बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के वीलॉग में आपको बताऊंगा कि इमरान खान ने जनरल आसिम मुनीर के बारे में एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया है। वो क्या है? उसके बाद आज इमरान खान ने अपनी दो बड़ी गलतियों का जेल में एतराफ़ किया है और बड़ा ज़बरदस्त किया है। एतराफ़ होना चाहिए, यानी जब आप गलती का एतराफ़ करते हैं तो इसका मतलब है कि आप इंसान हैं, क्योंकि गलती जो है वो इंसान करता है। और 80% यहूदियों ने किसको वोट दिया अमेरिकन इलेक्शन में? ये यहूदी एजेंट वाला जो चूरन था, ये भी आपके सामने रखना है। और स्विट्ज़रलैंड, जिनेवा, ये दारुल हुकूमत है स्विट्ज़रलैंड का, दुनिया का इंतहाई खूबसूरत मुल्क और खूबसूरत शहर। इसकी असल बात क्या है आज शायद आपको ना पता हो, मैं बताते चलूं कि अक़वाम मुत्तहिदा में जितने भी रजिस्टर्ड मुल्क हैं उनमें स्विट्ज़रलैंड शामिल नहीं है। यानी स्विट्ज़रलैंड अपने आप को बिल्कुल न्यूट्रल रखे हुए है, वो किसी भी चक्कर में या किसी भी झगड़े में नहीं पड़ता। उसका दारुल हुकूमत है स्विट्ज़रलैंड, एक उसका खूबसूरत शहर है ज़्यूरिख। तो जो है ना वो जिनेवा में जो दारुल हुकूमत है वहाँ पे अक़वाम मुत्तहिदा का हेडक्वार्टर है और वहाँ पर हर वक्त बड़े बड़े बंदे जो है वो जिनेवा में मौजूद होते हैं। लेकिन जो मैंने आपको ख़ास बात बतानी थी, आपने देखा होगा कि नवाज शरीफ साहब वो जिनेवा पहुँच गए, फिर उनकी बेटी रानी साहिबा वो जिनेवा पहुँच गई। तो बड़े लोगों का और नवाज शरीफ का आपस में क्या ताल्लुक? तो असल राज ये है कि एक बहुत बड़े रिपोर्टर ने रिपोर्ट किया है कि जिनेवा इस वक्त दुनिया भर में सबसे बेहतरीन जो है वो प्लास्टिक सर्जरी करता है। यानी जो दुनिया के माने हुए एक या दो डॉक्टर्स हैं जो मिलियंस ऑफ डॉलर्स लेते हैं, लेकिन वो इस तरह इंसान की प्लास्टिक सर्जरी करते हैं कि बंदा बिल्कुल नवा नुकोर हो जाता है और बड़ा खूबसूरत हो जाता है। अब आप डॉट कनेक्टिंग कर लें कि जिनेवा में कहाँ बड़े बंदों का जाना, हर वक्त रश लगोना, और कहाँ पे मियाँ साहब और झांसी की रानी का जाना। अब आप सारी बात जो है वो समझ लें। उसके बाद इमरान खान यहूदी एजेंट है, ठीक है जी। ये चूरन, यानी जब से इमरान खान सियासत में आया ना, ये चूरन बेच गया। और इसके जो सुर्खेल थे वो बदकिस्मती से एक 70 करोड़ उलमा के जो है वो वारिस मौलाना फजल रहमान थे। बाद में खैर अब उन्होंने तस्लीम कर लिया है कि ये एक सियासी नारा था, और जिस तरह मैंने कहा कि गलती तस्लीम करना वो इंसान को तबाह नहीं करता, गलती करके उस पर इसरार करना इंसान को तबाह करता है। तो जो अदाद-ओ-शुमार सामने आए हैं वो ये कि अमेरिका में मुसलमानों की सबसे बड़ी तादाद ने जो है वो डोनाल्ड ट्रंप को वोट किया, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने वादा किया था कि वो जंगें बंद करवाएंगे, वो मामलात को ठीक करेंगे। वो एंटी स्टैब्लिशमेंट थे, स्टैब्लिशमेंट असला बेचना चाहती थी, स्टैब्लिशमेंट असला डीलरों के साथ खड़ी थी, स्टैब्लिशमेंट के अपने मफादात थे, अपने कारोबार थे, अपने खांचे थे, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप उसके खिलाफ जा रहे थे। तो एक तो मुसलमानों की, पाकिस्तानियों की, अरबों की बहुत बड़ी तादाद ने, जिनको वहाँ वोट का हक हासिल है, उन्होंने वोट किया है डोनाल्ड ट्रंप को। लेकिन जो हैरान कुन तौर पे अदाद शुमार सामने आए हैं वो ये कि 80% यहूदियों ने वोट डाला है कमाला हैरिस को, क्योंकि ये जो बदबूदार शख्स था, ये बुढ़ा खूसट, ये जो फ्रीज हो जाता था, जो बाइडन जो नहूसत की तरह अमेरिका पे छाया हुआ था, पाकिस्तान पे भी छाया हुआ था। जिस तरह पाकिस्तान पे कादी फायदीसा की नहूसत थी, इसी तरह जो बाइडन ने फ़लस्तीन में, गजा में जो है, रिफा में, इसके अलावा लबनान में वो छोटे छोटे फूल जैसे बच्चों के चीथड़े उड़ाए। और बेंजामिन नेतन्याहू ने, यानी बाइडन के 4 साल में जो कुछ किया उसने सारी जिंदगी जो है इजराइल अचीव न कर सका। यानी पहली दफा आपने देखा कि हिजबुल्लाह के सरबराह सैयद हसन नसरुल्लाह शहीद हुए, इसके अलावा हमास के सरबराह इस्माइल हानिया शहीद हुए। यानी ये पहले अचीवमेंट नहीं हुई थी इजराइल की। तो 80%, अब यानी मैं ये बात कर रहा हूं ना कि जी वो पीटीआई क्यों खुश है डोनाल्ड ट्रंप पे, या इमरान खान और डोनाल्ड ट्रंप के जो है वो ताल्लुकात वो अच्छे हैं। अब अगर इमरान को या यहूदियों को एक दूसरे से किसी किस्म की हमदर्दी होती तो 80% जो यहूदी वोटर है, और आप जानते हैं कि अमेरिका में जितना भी मीडिया है वो यहूदियों के कंट्रोल में है, और मीडिया खिलाफ खड़ा था इसके ट्रंप के, और ट्रंप के साथ जो सिर्फ मीडिया था वो सोशल मीडिया था। इलॉन मस्क ने
تن تنہا جو ہے وہ یہ ساری کمپین ٹویٹر سے اور دوسرے سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے جو ہے نا وہ رن کروائی، تو 80% یہودیوں نے امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف ووٹ ڈالا ہے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کو پتا تھا کہ ٹرمپ کوئی نہ کوئی حل نکالیں گے۔ ٹرمپ نے کہا کہ وہ یوکرائن کی جنگ ایک دن میں ختم کر سکتے ہیں، اب تو یہ آنے والا وقت بتائے گا، ابھی 2-2.5 مہینے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ پیوٹن جو ہے وہ میرے دوست ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ وہ چین کو معاشی طور پہ کنفرنٹ کریں گے، اور یہ ظاہر ہے ہوتا ہے، دو طاقتیں آپس میں جو ہے نا ان کے مفادات ٹکراتے رہتے ہیں۔ تو آپ کو جو متھ بتانی تھی، جو یہ وارنا تھا، یہ جو یہاں پہ ابھی تک جو ہے نا کئی جھوٹے اور کئی خائن جو پھیلاتے رہتے ہیں، کبھی گولڈ سمتھ ہاؤس اور کبھی کیا، تو 80% جو ہے وہ یہودیوں نے کمالا ہیرس کو ووٹ کیا ہے، یعنی ڈیموکریٹس کو ووٹ کیا ہے، جبکہ بڑی تعداد نے مسلمانوں کی وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ووٹ کیا ہے۔ اور مسلمانوں کی اوورسیز پاکستانیوں کی جو ایک بہت بڑی تنظیم تھی، انہوں نے ملینز آف ڈالرز وہ ٹرمپ کی جو ہے نا کمپین میں لگائے، اور وہ ٹرمپ سے ملے، اور انہوں نے ٹرمپ کو کہا کہ ہمیں صرف اور صرف عمران خان چاہیے۔ جب عمران خان آ گیا تو نہ ہمیں سڑک چاہیے، نہ گلی چاہیے، نہ اور کوئی ہمارے مسئلے ہیں۔ عمران خان جو ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کے مسئلے اس طرح حل کر لے گا جس طرح محمد بن سلمان کے سامنے کھڑے ہو کر عمران خان نے اپنے مزدوروں کے لیے انصاف مانگا تھا۔ تو یہ آپ کو حیران کن بات بتانی تھی کہ 80% امریکی یہودیوں نے کمالا ہیرس کو ووٹ ڈالا، جو پی ڈی ایم کی اور مریم نواز کی اور بلاول بھٹو کی سگی پھپھو ہے، اس کو ووٹ کیا تھا۔ عمران خان نے جیل میں 2 بڑی غلطیوں کا اعتراف کیا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ ہارون رشید صاحب فرماتے ہیں، استاد محترم، کہ کوئی بھی قوم یا کوئی بھی انسان وہ غلطی کرنے سے تباہ نہیں ہوتا۔ اب دیکھیں نا، آپ دن میں کتنی غلطیاں کرتے ہیں، بعد میں ہمیں احساس ہوتا ہے میں دن میں کتنی غلطیاں کرتا ہوں، جب بیڈ پہ لیٹتا ہوں تو احساس ہوتا ہے کہ یار یہ غلطی ہو گئی ہے۔ اسی طرح قومیں اور جو افراد ہیں وہ غلطیاں کرتے رہتے ہیں، لیکن اگر آپ غلطی پر اصرار کرتے ہیں اور آپ غلطی کو ڈیفینڈ کرتے ہیں تو پھر آپ کو تباہ ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ عمران خان نے جو 2 بڑی غلطیوں کا اعتراف کیا، انہوں نے پہلی جو ہے نا وہ غلطی قرار دیا کہ جنرل باجوہ کو جو ہے وہ ایکسٹینشن دینا میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ یعنی ایکسٹینشن کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے امریکہ میں جو ہے وہ ایک قومی غدار ہے، حسین حقانی، وہ میمو گیٹ والا زرداری کے دور میں، تو جو ہے وہ حسین حقانی کو ہائر کیا۔ پاکستان کے کروڑوں روپے، پاکستانی خزانے کے کروڑوں روپے حسین حقانی کو ادا کیے گئے۔ حسین حقانی نے وہاں پہ ایک فرم ہائر کی، اور اس فرم نے پھر لابنگ کی، اور جو بائیڈن کے لیے عمران خان کا وہ منفی جو ہے وہ پہلو وہ اجاگر کیا، کیونکہ باجوہ سیکیور ہو گیا کہ اب میری ایکسٹینشن ہو گئی ہے، ظاہر ہے 3 سال مزید مل گئے ہیں۔ اور باجوہ نے یہ بھی کنوے کیا امریکی انتظامیہ کو کہ خاص کر یہ جو رشیا کا دورہ ہے یہ عمران خان نے اپنی مرضی سے کیا ہے، یہ ریاست کی مرضی نہیں تھی۔ حالانکہ سارے پاکستانی جانتے ہیں، سارے تبصرہ نگار جانتے ہیں، رپورٹرز جانتے ہیں، اس وقت میڈیا چینلز پہ یہ خبریں نشر ہوئیں کہ یہ دورہ جو ہے یہ مکمل مشورے کے ساتھ جو ہے وہ کیا گیا۔ حالانکہ عمران خان کے جانے سے پہلے روس نے یوکرائن پہ حملہ کر دیا، پھر عمران نے دوبارہ جو ہے وہ تمام سٹیک ہولڈر سے پوچھا کہ اب رشیا نے یوکرائن پہ اٹیک کر دیا ہے تو اب کیا کرنا چاہیے، لیکن اسٹیٹ نے کہا، اسٹیبلشمنٹ نے کہا کہ آپ اپنے شیڈول کے مطابق دورہ جاری رکھیں، کیونکہ ہمیں سستی گندم کی ضرورت ہے، ہمیں سستے تیل کی ضرورت ہے، اور ہمیں ایک نئی ونڈو کی ضرورت ہے کہ پیوٹن جو طاقتور ترین شخص ہیں جو ہے نا وہ دنیا کے، ان کے ساتھ جو ہے وہ آپ تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کریں۔ تو پہلی غلطی انہوں نے یہ تسلیم کی کہ انہوں نے باجوہ کو ایکسٹینڈ کیا، باجوہ کو انہوں نے ایکسٹینشن دی۔ دوسری جو غلطی کا اعتراف کیا خان صاحب نے، دوسری غلطی یہ تھی، انہوں نے کہا کہ میں محتاج ہو گیا، منشور میں نے اپنا دیا، لوگوں کو میں نے اپنی طرف قائل کیا، لوگوں نے مجھے ووٹ ڈالے، لیکن میں محتاج ہو گیا ایم کیو ایم بلیک میلرز کا، میں محتاج ہو گیا باپ جو جن کا باپ کوئی اور ہے، بلوچستان عوامی پارٹی، وہ باپ بدلتے رہتے ہیں، ہر الیکشن میں ان کا نواں نکور باپ ہوتا ہے، ان کا جو ہے نا وہ میں محتاج ہو گیا، میں محتاج ہو گیا جو ہے نا وہ کاف لیگ کا، تو جس کی وجہ سے منشور میرا تھا
वोट मेरी पार्टी को पड़े, लेकिन आरटीएस बिठा के जनरल बाजवा और फैज ने मेरी कम अज कम 15 से 20 सीटें कम कर दी, और वही 15 से 20 सीटों का फर्क लगा वजीर आजम बनने के लिए। वो 15 और 20 सीटों का फर्क इन इत्तेहादियों के साथ पूरा किया गया, और मुझे 3.5 साल इन्होंने सुकून का सांस नहीं लेने दिया। अब हम हुकूमत से लहद हो रहे हैं, अब हम हुकूमत से लहद हो रहे हैं। यानी आप अंदाजा करें, ये मेरा तजिया है कि 3.5 साल में वो शख्स इस्टेब्लिशमेंट से ब्लैकमेल होता रहा, वो शख्स इत्तेहादियों से ब्लैकमेल होता रहा, और उसकी कारकर्दगी कैसी थी। 3.5 साल में 6.0 पे जो है वो ग्रोथ रेट चली गई। 3.5 साल में बरामदात कहाँ पे पहुंच गई। ये जो इमरान राज बता रहे थे 2024 जो है ना वो चल रहा है, तो 1 बिलियन की हमारी जो है ना बरामदात नहीं हुई, यानी 500 समथिंग मिलियन की वो बता रहे थे। ये एक मुल्क है, यानी ये एक मुल्क है। इंडिया में एक शख्स, मुकेश अंबानी जैसा, वो एक शख्स जो है वो अरबों की बरामदात कर देता है, और ये स्टेट ये 1 अरब की बरामदात नहीं कर सकी। तो यानी इतनी ब्लैकमेलिंग और इतनी इत्तेहादियों की वजह से परेशान इमरान खान ने इतनी कारकर्दगी दिखाई। इमरान खान कहते हैं कि जब मुझे सबसे ज्यादा सीटें मिल गई थी तो मेरा काम यह था कि मैं फ्रेश इलेक्शन कॉल करता, लेकिन फिर खान साहब फिर भोले हैं। वो ये बात इतराफ तो कर रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन फिर आरटीएस बिठाया जा सकता था, फिर लोगों की फसलें तबाह की जा सकती थी, फिर लोगों को उठाया जा सकता था, क्योंकि 77 साल से यही चल रहा है। लोगों को फिर डांगे मारी जाती, लोगों के घर वालों को धमकाया जाता। बहरहाल इन 2 गलतियों का इतराफ, ये एक स्टेट्समैन का इतराफ है, बहुत बड़ी बात है, क्योंकि जो है वो एक तजिया निगार कह रहे थे कि इमरान खान जेल से जो है वो कुंदन बन कर आएंगे, और यही वो बातें हैं जब वो अकेले में बैठते होंगे, अकेले में लेटते होंगे, तो वो 3.5 साल अपने सामने रखते होंगे कि किन इब्नुल वक्तों को और किन संपोलियों को उन्होंने पाला। एक और बड़ी खास बात की खान साहब ने, उन्होंने कहा कि ये जी कभी सुप्रीम कोर्ट की तरफ, कभी हाई कोर्ट की तरफ, कभी डोनाल्ड ट्रंप की तरफ, इसको मंसूर अली खान ने भी कहा है कि जी वो इमरान खान को बाहर निकालेंगे। तो आप लोग किधर मर गए हो? आप लोग 90 कौमी असम्बली में हो, सेनेट में हो, सूबाई असम्बली में हो, उस वक्त तो बड़े पोस्टर पे आप लोगों ने इमरान खान की तस्वीरें लगाई और लोगों से हेल्प लिए कि हम इमरान खान को आज़ाद कराएंगे। बकौल मंसूर अली खान कि जिस दिन रिजल्ट आया था उस दिन पीटीआई वाले सारे जाकर जो है ना वो अडयाला जेल के बाहर बैठ जाते, और अभी तक बैठे होते। तो देखते सिस्टम किस तरह जो है ना, ये कभी कहते हैं फलां आज़ाद करवाएगा, कभी कहते हैं फलां आज़ाद करवाएगा। और तुम लोग किस मर्ज की दुआ हो? तुम लोग आप जो है ना वो कमेटियों के चेयरमैन भी बन गए हो, तुम लोग जो है ना वो वजीर आला भी बन गए हो, तुम लोग वज़रा भी बन गए हो, तुम लोग। यानी अगर 10,000 बंदा भी है ना तो 10,000 बंदा तो खालिस हो, अगर 50,000 है 50,000 तो खालिस हो। तुम लोग खुराकें मार रहे हो, तुम लोग काबली पुलाव मार रहे हो, तुम लोग फरमाइशी गिरफ्तारियां करा देते हो कि जी हमें गिरफ्तार कर लो, हमें एहतजाज में ना जाना पड़े। तो खान साहब ने कहा है कि किसी टिकट होल्डर को, किसी जीते हुए को कोई जो है वो टिकट नहीं मिलेगा। मुझे फौजी अदालत के हवाले करना है, कर दें। मैं खून के आखिरी कतरे तक इस निज़ाम के सामने खड़ा रहूंगा, इस निज़ाम से लड़ूंगा, और कौम का फर्ज ये है कि जितना उनसे हो सकता है वो एहतजाज करें, और अपने एहतजाज पर, अपने जोरे बाजू पर वो जो है वो एतमाद करें। उसके बाद आसिम मुनीर, इमरान खान ने कहा कि ये जो तरमीम हुई है ना, और आसिम मुनीर को जो है वो 5 साल दे दिए गए हैं। सुलेमान अकरम राजा ने कहा था कि ये फौज का अंदरूनी मामला है। इमरान खान ने कहा, बाद में इसकी बहरहाल तरदीद कर दी थी सुलेमान अकरम राजा ने कि जी मेरे कहने का ये मतलब था। बहरहाल इमरान खान ने कहा है कि ये उस वक्त तोसी अंदरूनी मामला होती जब ये निज़ाम, यानी इस निज़ाम को जो है वो जर्नैल वो सपोर्ट न कर रहे होते। फिर हम कहते हैं इंतजामी मामला है, जी ठीक है। अब बकौल इमरान खान के कि जनरल आसिम मुनीर को 5 साल नहीं दिए गए, इस निज़ाम ने अपने आप को एक्सटेंशन दी है कि सारे निज़ाम को बकौल इमरान खान बचाने के पीछे आसिम मुनीर हैं। अब आप मुझे बताएं कि सिकंदर सुल्तान राजा की क्या औकात थी कि वो रिजल्ट चेंज करता? कादी फायद ईसा की क्या औकात थी? ये 2 नंबर लोग हैं, लालची लोग हैं,
یہ کسی کے سامنے کھڑے ہو سکتے ہیں؟ قاضی فائز کی کیا اوقات تھی کہ وہ الیکشن کی جو ہے نا دھاندلی کا کیس نہ لگاتا؟ تو پیچھے تو اسٹیبلشمنٹ ہے، ہر کسی کو پتہ ہے، ہر کسی کو پتہ ہے بقول عرش شریف کے کہ بادشاہ ننگا ہے۔ آج سہیل وڑائچ نے کالم بھی لکھا ہے اس بات پہ کہ اچانک کوئی اٹھ کے یہ نہ کہہ دے کہ بادشاہ ننگا ہے۔ تو عمران خان کہتے ہیں کہ اندرونی معاملہ اس وقت کنسیڈر ہوتا جب فوج نیوٹرل ہوتی، جب جنرل عاصم منیر صاحب نیوٹرل ہوتے۔ وہ تو مکمل طور پہ اس نظام کے پیچھے کھڑے ہیں، وہ اس نظام کی ضمانت ہیں، وہ اس نظام کو چلا رہے ہیں۔ یعنی بات سمجھ میں آنے والی ہے نا کہ محسن نقوی کہاں سے آیا ہے، محسن نقوی کون ہے، محسن نقوی کو کس نے ووٹ دیے ہیں، اور وہ سب سے بڑی سیٹ جو ہے نا کابینہ میں وزیر داخلہ ہے وہ کون ہے، اس کے علاوہ وہ فیصل باڈا کون ہے؟ یعنی وہ روزانہ کے دھمکیاں دیتا ہے چینلز پہ۔ یعنی اس شخص میں اتنی جرت نہیں تھی کہ یہ 8 فروری کو الیکشن لڑتا عمران کے بغیر، اور ابھی چاچا ماما بنا ہوا ہے۔ تو بات تو سمجھ میں آنے والی ہے، جرنیل اگر مانتے ہیں مانے، نہیں مانتے نہ مانے۔ یعنی وہ تو کہتے ہیں کہ ہمارا کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں ہے، ہمارا تعلق تبلیغی جماعت سے ہے، لیکن ہر کوئی دیکھ رہا ہے۔ یعنی یہ کوئی 90 تو ہے نہیں جب جرنیل پیچھے بیٹھ کے سارا کچھ کرتے تھے، اب تو سارا کچھ سامنے ہو رہا ہے اور دیدہ دلیری سے ہو رہا ہے۔ اور ٹرمپ کے آنے سے پہلے ترامیم کیوں کرائی گئی؟ یعنی ایک دن پہلے امریکن الیکشن سے 1-2 دن پہلے دھڑا دھڑ ترامیم کروائی گئی، بندے پورے تھے نہیں تھے، ایاز صادق اور یوسف رضا گیلانی نے وہ سدھائے ہوئے جانوروں کی طرح منٹ مارا اور ترامیم ہو گئی۔ اور پھر جب اب ٹرمپ جیتے ہیں تو پہلی انتہائی اہم ملاقات بھی ہو گئی ہے محمد بن سلمان کے ساتھ۔ اس وقت اگر ٹرمپ کے کسی سے سب سے بہترین تعلقات ہیں تو وہ محمد بن سلمان کے ساتھ ہیں، کیونکہ ٹرمپ اور محمد بن سلمان وہ اسرائیل کے حق میں وہ تحریک چلا رہے تھے جسے جو ہے نا ڈیل آف دی سینچری کہہ رہے تھے کہ اسرائیل کو تسلیم کیا جائے۔ متحدہ عرب امارات نے بھی کر لیا، کئی اور چھوٹے ملکوں نے کر لیا، پھر سعودیہ کی باری تھی لیکن ٹرمپ چلے گئے، وہ اس پروجیکٹ پہ کام کر رہے ہیں۔ تو محمد بن سلمان جو ہے نا ان کے ساتھ جنرل صاحب کی ملاقات ہوئی ہے۔ اب ظاہر ہے آپ جان لیں، کیونکہ سید مشاہد حسین کہتے ہیں کہ پاکستان میں ڈونلڈ ٹرمپ اگر کسی کو جانتا ہے تو عمران خان ہے، عمران خان کے علاوہ وہ کسی کو نہیں جانتا۔ تو خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ یہ توسیع اگر اس کی جس طرح وہ اعمال کا دارومدار نیتوں پہ ہے، میں نے آپ کو 1000 دفعہ بتایا ہے کہ نیت کیا ہے، نیت ہے اپنے آپ کو بچانا، خود چھپنا جرنیلوں کے پیچھے اور عوام کو اور جرنیلوں کو آمنے سامنے کرنا۔ یعنی یہ توسیع جرنیلوں کو تو ملی نہیں ہے، ورنہ خواہ مخواہ ایئر چیف کی بھی توسیع ہو گئی، نیول چیف کی بھی توسیع ہو گئی، ان کو پتہ ہی نہیں تھا، میرا خیال ہے رات کو جگا کے ان کو بتایا گیا کہ آپ کی بھی توسیع ہو گئی ہے۔ اصل مسئلہ آرمی چیف کا تھا، آرمی چیف کو توسیع دے دی گئی۔ عمران خان کہتے ہیں یہ اس صورت میں بہترین سٹیپ تھا اگر آرمی بالکل ہی جو ہے وہ نیوٹرل ہوتی، ان کا کسی پارٹی سے یا سیاست سے لینا دینا نہ ہوتا۔ تو انہوں نے بہرحال یہ انکشاف کیا ہے کہ یہ توسیع وہ جنرل عاصم منیر کی نہیں ہے، یہ توسیع جو ہے وہ حکومت کی ہے۔ حکومت نے اپنے آپ کو توسیع دینے کی کوشش کی ہے۔ ملک میں جمہوریت تقریباً ختم ہو چکی ہے، اور ملک میں جو ادارہ ہوتا ہے آخری ادارہ داد رسی کا وہ ہوتی ہے عدلیہ، اور ترمیم کر کے عدلیہ پر بھی قبضہ کر لیا گیا ہے۔ آج سہیل وڑائچ نے لکھا ہے کہ کبھی بادشاہ کو عدلیہ تنگ کرتی، کبھی بادشاہ کو جو ہے وہ اپنا ادارہ تنگ کرتا، اب بادشاہ جو ہے اس کے پاس اتنی طاقت آ گئی ہے، اتنی طاقت آ گئی ہے، اور آخر پہ سہیل وڑائچ یہ اتنے یعنی ذہنی طور پہ بددیانت لوگ ہیں کہ سہیل وڑائچ نے آخر پہ مشورہ دیا ہے کہ اب جو ہے وہ بادشاہ کھل کر سامنے آ جائیں اور سارا انتظام سنبھال لیں۔ سہیل وڑائچ صاحب پہلے کس نے انتظام سنبھالا ہوا ہے؟ چلے اب نہیں سنبھالا ہوا تو 40 سال پہلے والے 4 جرنیل انہوں نے پاکستان کو مریخ پہ پہنچا دیا یا پاکستان کو چاند پہ پہنچا دیا، تو آپ ان کو بھی مشورہ دے کے دیکھ لیں، پہلے بھی سارا کچھ ان کے پاس ہے، ان کی کیا پالیسیوں کی کیا اوقات ہے۔ بہرحال یہ فکری کرپٹ، یہ فکری بددیانت، یہ اپنی نوکریوں کے چکر میں یہ نئے نئے راہ دکھانا، نئے نئے جو ہے نا وہ مشورے دینا، ملک کی یا لوگوں کی فکر نہ کرنا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ بادشاہ سلامت آئیں اور مکمل طور پہ انتظام سنبھال لیں، یعنی ملک میں مارشل لاء لگا دیں۔ اور میں تو کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ مارشل لاء لگا دیں، ہم بھی دیکھنا چاہتے ہیں مارشل لاء کیسے لگتا ہے۔ جو پہلے 4 جرنیلوں نے اکھاڑا،
40 سال میں وہ یہ اکھاڑ لیں۔ بہرحال خان صاحب نے کہا ہے کہ فوج نیوٹرل نہیں ہے، جنرل عاصم منیر نیوٹرل نہیں ہے، ان کو توسیع دینے کا مطلب اس نظام کو توسیع دینا ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔